زبردست ایکسیلنٹ بالنگ یہاں پر دو رنز بنے گئے جناب دو رنز بنے گئے زبردست واٹ ا پیس مائی بادشاہ ہان فرام پشاور جی دونوں میچ بھائی وہ اپنے جیت گئے ہیں بعد میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جی وسیم اکرم دیوبان آئی ڈی کو آپ اسی آئی ڈی کو سرچ کریں گے اوپر میں نے سٹیٹس لکھے ہوئے ہیں اور ہم چکوال کی ٹیم ہار چکی ہے سیمنٹ سے اور زبردست زبردست بھائی جی امپائر کے جنم سے لگ بھائی کمران بھائی وعلیکم السلام جی زبردست ایکسیلنٹ بالنگ بھائی بادشاہ ایکسیلنٹ بالنگ بھائی بادشاہ فرام پشاور بالکل ہے بھائی جان نیکسٹ میچ کے بعد ہوگا واٹ ا پیس بھائی بادشاہ فرام لاہور جناب کیسی سپورٹس کا بلّہ ہے ان کے ہاتھوں میں بادشاہ ہان بالنگ کرتے ہوئے جناب علامہ لیون کا کوئی بھی پلیئر نہیں ہے بھائی اس ٹورنامنٹ میں زبردست بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا جی ویڈیو کو شیئر کریں بس او بادشاہ یہ ہے بادشاہ فرام پشاور یہ ہے بادشاہ یہ ہے بادشاہ ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ بالنگ بائی بادشاہ ہوشام جی ویلکم ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ جی اتنا سکور ہے صرف جناب بیٹنگ سائڈ کے اور کیا بات ہے واٹ ا بالنگ بائی بادشاہ زبردست ایکسیلنٹ بادشاہ تین اوور میں 15 سکور ہے جی تین اوور میں صرف 15 سکور ہے جی بیٹنگ سائڈ کا